السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آج ہم انشاءاللہ حدیث پڑھتے ہیں سنن ابی داؤد، کیونکہ آخری پیریڈ آج نہیں ہوگا، تو انشاءاللہ ہم اس میں سنن ابی داؤد پڑھتے ہیں. ہم نے سنن ابی داؤد کی حدیث نمبر 4129 سے شروع کرنا ہے انشاءاللہ، جو باب ہے باب فی جلود النمور والسباع، اس باب سے. ٹھیک ہے، یہ واضح ہے، آن لائن بھی سن رہے ہیں. ابھی ہم حدیث کی کتاب سنن ابی داؤد پڑھتے ہیں. قال الامام ابو داؤد رحمہ اللہ: باب فی جلود النمور. قال حدثنا حناد بن السري عن وكيع عن ابي المعتمر عن ابن سيرين عن معاويه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تركب الخز ولا النمار. امام صاحب نے باب قائم کیا ہے، باب فی جلود النمور. یہ باب ہے، نمور نمر ان کی جمع ہے، جس کا معنی ہے چیتا، چیتوں کی کھالوں کے بارے میں، والسباع اور درندوں کی کھالوں کے بارے میں، چیتوں اور درندوں کی کھالوں کے متعلق. اور پہلی حدیث ذکر کی اس باب کی، جو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا ترکب الخز ولا النمار، نہ تم سوار ہوں الخز، الخز کا معنی ہے ریشم، ولا النمار اور نہ چیتوں پر، لیکن مراد ان کی کھالیں ہیں، یعنی ایسے زین پوش یا ایسی گدیاں جس پر سوار بیٹھے وہ چیتے اور اسی طریقے سے ریشم سے بنی ہوئی نہ ہو. تو حدیث بالکل واضح ہے باب کے ساتھ جو تعلق ہے، کہ ریشم سے اور اسی طریقے سے چیتوں کی کھالوں سے بنی ہوئی جو گدیاں ہوتی ہیں ان پر نہیں بیٹھنا چاہیے. تو اس سے پتا چلا کہ ان کی کھالیں رنگنے سے بھی پاک نہیں ہوں گی. قال وکان معاویہ لا یتہم فی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ معاویہ رضی اللہ عنہ نہیں محتم، یعنی نہیں ان پر تہمت لگائی جائے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے بارے میں. یہ بات کیوں ذکر کی؟ اس کا مطلب، یعنی اس وقت جو سیدنا علی اور سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اختلافات تھے، سیاسی اختلافات، تو کہا کہ کوئی ان سے سیاسی اختلاف کرے تو الگ بات ہے، لیکن ان کی حدیث مقبول ہے، وہ صحابی ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ متہم قرار نہیں دیے جائیں گے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں، حدیث ان کی مقبول ہے. قال حدثنا محمد بن بشار، حدیث نمبر 4130 ابھی میں پڑھ رہا ہوں. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو داود قال حدثنا عمران عن قتادة عن زرارة عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصحب الملائكة رفقة، يا رفقة را پر پیش بھی پڑھ سکتے ہیں اور را پر کسرا بھی پڑھ سکتے ہیں، رفقة یا رفقة، فيها جلد نمر، کہا نہیں ساتھ ہوتے فرشتے، رفقة، رفقة یہ رفیق کی جمع ہے، یعنی ساتھ کے اعتبار سے، یعنی اس قافلے کے فرشتے ساتھی نہیں بنتے، ان کے ساتھ نہیں چلتے، فیہا جلد نمرن، جس میں چیتے کی کھال ہو، جس میں، یعنی جس میں کوئی ایسا سوار ہو جس نے وہ اس کی گدی بنائی ہوئی ہے چیتے کی کھال سے، اس پر وہ سوار ہے. صحیح ہے، تو اس سے پتا چلا کہ جو درندے ہیں یا جو چیتا ہے تو ان کی کھال رنگنے سے بھی پاک نہیں ہوتی، ان کا استعمال جائز نہیں ہے. اس کی حدیث، یعنی یہ جو ابھی ہم نے حدیث پڑھی، سندن ضعیف ہے، اس میں کلام ہے لیکن اس کا مفہوم پچھلی روایت سے ثابت ہے جس میں آپ نے منع کیا، ٹھیک ہے، اس لیے کہا کہ ویسے قتادہ ہیں اس میں، مدلس ہیں اور ان کا انانا ہے، تو مدلس جب ان سے روایت کرے تو اس حدیث میں کلام ہوتا ہے. باقی بخاری کی حدیث جو پیچھے گزری، جو صحیح حدیث تھی، یہاں پر بھی کہا اس حدیث سے ہمیں مستغنی کر دیتی ہے، یعنی صحیح حدیث کی موجودگی میں ضعیف حدیث کی پھر ضرورت نہیں رہتی، جس طرح شیخ البانی رحمہ اللہ عموماً یہ عبارت ذکر کرتے ہیں سلسلۃ الاحادیث صحیحہ اور ضعیفہ میں، کہتے ہیں کہ احادیث الصحاح، یعنی صحیح احادیث میں، یعنی غنیت عن الضعاف، صحیح احادیث بھی الحمدللہ ہمارے پاس وافر مقدار میں موجود ہیں، ان کی موجودگی میں ضعیف حدیث کی ہمیں کوئی حاجت نہیں رہتی.
ये आगे एक हदीस है, थोड़ी सी तवील है। قال حدثنا عمرو بن عثمان بن سعيد الحمصي قال حدثنا بقية عن بحير عن خالد قال وفد المقدام بن معدي كربة وعمر بن الأسود ورجل من بني أسد من أهل كنصرين إلى معاوية بن أبي سفيان. اچھا یہ حدیث اس کا ترجمہ بھی ہم ساتھ کرتے ہیں۔ وفد المقدام بن معدی کرب کہا، وفد کی صورت میں آئے، وفد ہمارے یہاں بھی استعمال ہوتا ہے ہاں، کہ فلاں ملک سے وفد آیا جس میں معزز لوگ آتے ہیں کسی خاص مقصد کے لیے، تو کہا وفد کی صورت میں آئے، مقدام بن معدی کرب اور عمر بن اسود ورجل من اسد اور ایک آدمی بنو اسد قبیلے سے، بنی اسد یعنی عرب کا قبیلہ ہے بنو اسد، تو من اہل کنصرین یہ اہل کنصرین میں سے تھے یعنی وہاں کے رہنے والے تھے، کہاں پر آئے، الى معاویہ بن ابی سفیان، معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، یعنی اس وقت وہ امیر تھے، امیر شام خلیفہ تھے۔ قال معاویہ للمقدام، تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے مقداد سے کہا کہ اعلمت، یا اعلمت یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا اعلمت کا مطلب یہ کہ مجھے، میں نے یہ جانا ہے یا مجھ تک یہ علم پہنچا ہے، یا اگر کہیں علمت کیا آپ نہیں جانتے، ٹھیک ہے، اعلمت یا اعلمت یہ صورتیں جائز ہیں اس میں۔ ان الحسن بن علی توفیہ، کہا حسن بن علی رضی اللہ عنہ وفات پا گئے ہیں، فرجع المقدام، تو مقدام بن مادی قریب رضی اللہ عنہ نے ترجیح پڑھی، ترجیح کس کو کہتے ہیں، ترجیح یا استرجاع، یعنی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا، ترجیح یا استرجاع، یہ کچھ اصطلاحیں ہیں، جیسے حوقلت، حوقلہ کس کو کہتے ہیں، الحوقلت، جی یہ بھی اصطلاح ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا حول اس طرح ان کو، تحلیل تحمید یہ ہم جانتے ہیں، تو ان میں سے یہ بھی ہیں، تو استرجاع یا رجع کا مطلب ہوتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا۔ جی آگے کہا، تو مقدام بن مادی کرب رضی اللہ عنہ نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، فقال لہ فلان، تو فلان نے اسے کہا، فلان سے مراد کون ہے، بظاہر تو ایسے ہی ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ، لیکن انہوں نے ان کا نام ادبن ادب کر دیا، ٹھیک ہے، کیا کہا، تو فلاں نے کہا، اتعدھا مصیبتن، کیا آپ اس کو مصیبت سمجھتے ہیں، یعنی ان کی اس وفات کو مصیبت سمجھتے ہیں کہ انا للہ پڑھ رہے ہیں، ظاہری معنی یہ ہے۔ فقال له ولیما، تو مقدام رضی اللہ عنہ نے اسے کہا، ولیما اور کیوں نہیں، لا اراہا مصیبتن، کیوں نہیں میں اسے مصیبت سمجھتا، وقد وضعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ہجری، اور تحقیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بٹھایا تھا اپنی گود میں، اللہ کے نبی ان سے پیار کرتے تھے، سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کو اپنی گود میں اٹھاتے تھے، فقال، اور آپ نے یہ بھی فرمایا، ھذا منی و حسین من علی، کہ حسن مجھ سے ہے اور حسین علی سے ہے، کیا معنی، حسن رضی اللہ عنہ کی مشابہت مجھ سے ہے، شکل میں بہت زیادہ ملتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ فقال الاسدی، تو اس اسدی نے کہا، بنو اسد قبیلے کا جو آدمی آیا تھا نا ساتھ ان کے، تو اس نے کہا، جمرۃ اطفأہ اللہ، جمرتن وہ ایک دہکتا ہوا انگارہ تھا، اطفاء اللہ جسے اللہ نے بجھا دیا۔ اب یہ ظاہر ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ ان میں سیاسی اختلافات تو تھے، لیکن یہ شخص چاہ رہا تھا کہ یعنی معاویہ رضی اللہ عنہ خوش ہوں گے اور مجھے کسی انعام وغیرہ سے نوازیں گے، اس لیے یہ جملہ کہا۔ فقال المقدام، تو مقدام رضی اللہ عنہ نے کہا، اما انا فلا ابرح اليوم حتى اغیظک و اسمعک ما تکرہ، تو مقدام رضی اللہ عنہ نے کہا، جہاں تک میرا معاملہ ہے نا، میں ہمیشہ رہوں گا آج کے دن تجھے غصہ دلاتا اور تجھے وہ سناتا جو تجھے سننا پسند نہیں ہے، کیا معنی، میں حسن رضی اللہ عنہ کے فضائل ذکر کروں گا، تجھے تکلیف ہوتی ہے تو ہوتی رہے، اس کس کو کہا، اس اسدی کو جس نے یہ بات کہی۔ اچھا ثم قال، پھر اس نے کہا، کس نے، مقدام بن مادی کرب رضی اللہ عنہ، یا معاویہ، اے معاویہ، ان انا صدقت فصدقنی، کیا کہا، معاویہ رضی اللہ عنہ کو مخاطب کیا مقدام بن مادی کرب رضی اللہ عنہ، کہا اگر میں سچ بولوں تو پھر میری تصدیق کرنا، صحیح ہے، اگر میری بات آپ کو سچی لگے نا تو میری تصدیق کرنی ہے آپ نے، وین آنا کذب تو فقط ذب نہیں، اور اگر میں جھوٹ بولوں تو پھر مجھے جھٹلا دینا ہے آپ نے، یہ کہا۔ قال افعل، تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں ایسا کروں گا، آپ بولیں۔ قال فانشدک باللہ، کہا معاویہ میں آپ کو اللہ کی قسم دیتا ہوں، هل سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ينهى عن لبس الذهب، کیا آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا کہ آپ روک رہے تھے سونا پہننے سے، سونے کے استعمال سے، پہ سونا پہننے سے آپ روک رہے تھے؟ قال نعم، تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہاں میں نے سنا تھا۔ قال فانشدک باللہ، پھر کہا میں تجھے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، هل تعلم، کیا آپ جانتے ہیں،
ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن لبس الحریر، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم پہننے سے منع کیا ہے؟ قال نعم، کہا کہ جی ہاں کیا ہے۔ قال فانشدک باللہ، کہا میں تجھے اللہ کی قسم دیتا ہوں، واسطہ دیتا ہوں، هل تعلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ جانتے ہیں کہ بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن لبس جلود السبا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا جلود السبا یعنی سبا کہتے ہیں درندہ، یعنی درندوں کی کھالوں پر سوار ہونے سے، یعنی ان کی گدیاں وغیرہ بنانے سے منع کیا تھا، والرکوب علیہا، ٹھیک ہے، ان کی چمڑی مطلب ان کے استعمال سے منع کیا تھا، عام استعمال سے، اور اس کی گدی وغیرہ بنانے سے، اس پر سوار ہونے سے، بیٹھنے سے بھی منع کیا تھا۔ قال نعم، جی ہاں، کو یعنی جیسے عام طور پر جو چمڑا ہوتا ہے نا اس کو استعمال کیا جاتا ہے، کئی استعمال کے مطلب مطلق استعمال، اس میں لباس بھی آ جاتا ہے، اس سب سے منع کیا تھا۔ تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نعم، جی ہاں، پھر کہا فواللہ لقد رأیت ھذا کلہ فی بیتک یا معاویہ، کہا البتہ تحقیق یہ سب چیزیں میں نے آپ کے گھر میں دیکھی ہیں معاویہ۔ فقال معاویہ، تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا قد علمت، تحقیق میں بھی جانتا ہوں کہ انی لم انجو منک یا مقدام، کہ میں آپ سے ہرگز بچ نہیں پاؤں گا یا مقدام، یعنی آپ یہ اعتراض کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں بظاہر تو ایسے پتہ چلتا ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ سب کو جانتے بھی تھے، اور اس کے باوجود بھی اس کا استعمال اس کے ہاں تھا۔ تو بعض جو کہتے ہیں نا علماء، انہوں نے تو یہی کہا ہے کہ ممکن ہے کہ اس کی کوئی تاویل کرتے ہوں، جب کوئی تاویل ہو سکتا ہے یا کوئی ان کا محمل انہوں نے اس کا سوچا ہوا ہو، تب بھی وہ استعمال کر رہے ہیں، یعنی یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز سے منع کیا ہے اور وہ بغیر کسی کراہت کے اس کو استعمال کرتے ہوں۔ کہتے ہیں یقیناً ان کی کوئی نہ کوئی تاویل ہوگی اس کے بعد، وہ تاویل کیا ہے ہم نہیں جانتے، بیان بھی نہیں کی۔ جی، یہ آواز کہاں سے، یہاں سے آ رہی ہے باہر سے؟ اچھا، تو بہرحال یہ جو دور تھا بڑا مشکل دور تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ہاں، اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تھے تو سیاسی اختلاف، لیکن اس کے نتیجے میں جو معاملات ہیں نا، تو کچھ سلف تو ایسے بھی ہیں جو اللہ کا شکر ادا کرتے تھے کہ ہم اس زمانے میں نہیں ہیں۔ اور عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے کہا تھا، جب اس سے کسی نے پوچھا تھا تو ان کے بارے میں، تو کیا کہا تھا؟ کہا تھا یہ وہ پاکیزہ لوگ ہیں جن کے خون سے اللہ نے ہمارے ہاتھ محفوظ رکھے ہیں، تو پھر ہم اپنی زبانوں کو بھی ان میں آلودہ نہیں کریں گے، اس کا مطلب ہم سکوت اختیار کریں گے، ٹھیک ہے۔ جو معروف ہے کہ اس طرح کے مشاجرات صحابہ جو ہیں نا، ان کا معاملہ تھا، دونوں صحابی تھے، ٹھیک ہے، بڑا چھوٹے کو کہہ جاتا ہے، اور جیسے آپ دیکھ رہے ہیں صحیح بخاری اور مسلم الفاظ موجود ہیں، اہل بیت میں بھی اس طرح کے اختلاف پائے جاتے تھے، یہ صرف یہاں ان کا معاملہ نہیں ہے۔ عباس رضی اللہ عنہ، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کتنے اختلاف تھے، کتنے سخت الفاظ استعمال کیے تھے عباس رضی اللہ عنہ، میں یہی کہہ رہا ہوں نا، تو وہ یعنی ایک بڑے لوگ تھے، بزرگ تھے، یا وہ بھی صحابی تھے، دونوں صحابی ہیں، لیکن مسئلہ یہاں خراب ہوتا ہے کہ جب کوئی ہم جیسا آدمی جو ہے ان کے درمیان منصف بن کے سامنے آ جائے اور اپنی عدالت کھڑی کر دے، اپنے گواہ کھڑے کر دے، ان کو مجرموں کے کٹہرے میں کھڑا کرے اور ان پر فرد جرم عائد کرے، یہ مسئلہ خراب ہے۔ یہاں تک تو ٹھیک ہے۔ اچھا، آگے کیا کہتے ہیں؟ آگے کہا فقال معاویہ قد علمت انی لن انجو منک یا مقدام، قال خالد، خالد نے کہا امر له معاویہ بما لم یامر لصاحبیہ، کہتے ہیں کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا اس کے لیے، کس کے لیے؟ مقدام رضی اللہ عنہ کے لیے، وہ جو نہیں حکم دیا اس کے دونوں ساتھیوں کے لیے، اس کے ساتھ جو آئے تھے دو، اور ایک اسدی بھی تھا اور ایک اور آدمی بھی تھا، تو ان کے بارے میں، یعنی ان کو کہا کہ ان کو عطیہ دیا جائے، لیکن مقدام رضی اللہ عنہ کو زیادہ دیا، اور وفرض علی ابن ہی، اور مقرر کیا اس کے بیٹے کے لیے فلم عطین، 200 والوں میں سے، یعنی معاویہ رضی اللہ عنہ نے جو کچھ صحابہ کے بیٹے تھے نا، ان کے عطیات ان کے مقرر تھے، 200 درہم ممکن ہے ان کو دیتے ہیں، تو ان میں اس کا نام بیٹے کا ذکر کر دیا۔ ففرق المقدام علی اصحابہ، اچھا دیکھیں، معاویہ رضی اللہ، مقدام رضی اللہ عنہ نے اس کو بکھیر دیا اپنے ساتھیوں پر، یعنی ان میں کیا گیا، خود نہیں لیا، اور جو ساتھی آئے تھے نا ان میں وہ تقسیم کر دیے۔ قال ولم یؤت الاسدی احدا شیئا، اب دیکھیں وہ جو بنو اسد قبیلے کا آدمی آیا جس نے کہا تھا کہ وہ انگارا تھا، اللہ نے اسے بجھا دیا، اس کو بھی کہا کہ اس کو بھی دو، لیکن اس کو دیا کم تھا مقدام رضی اللہ عنہ کے مقابلے میں۔ کہتے ہیں وہ اسدی نے اس میں سے کسی کو کچھ نہیں دیا، جو کچھ تھا سارا رکھ لیا، اس سے کیا پتا چل رہا ہے کہ مقصد کیا تھا اس کا، ہاں، مما اخذ، اس میں سے جو اس نے لیا۔ فبلغ ذلك معاویہ، معاویہ رضی اللہ عنہ کو یہ بات پہنچی کہ مقدام رضی اللہ عنہ نے کچھ بھی اپنے لیے نہیں رکھا، سب تقسیم کر دیا، اور اس اسدی کے بارے میں بھی اس کو پتا چلا کہ اس نے سارا کچھ اپنے پاس رکھ لیا۔ اچھا، آگے کہتے ہیں تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے کیا کہا، کہا ام المقدام فرجل کریم بسط یدہ، کہا جو مقدام ہے وہ کریم آدمی ہے، سخی آدمی ہے، بسط یدہ، اس نے کشادہ کر دیا اپنا ہاتھ، یعنی اس کی سخاوت زیادہ ہے، کھلے ہاتھ کے آدمی ہے۔ وہ ام الاسدی، کہا جو اسدی ہے فرجل حسن الامساک لشیئ،
कि वो अच्छे तरीके से अपने माल को रोकने वाला है, यानी उसकी हिफाजत करने वाला है। इसमें कोई शक नहीं है कि सैयदना माविया रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं सियासत के एतबार से बहुत अल्लाह ने उनको बसीरत दी थी, सियासत के एतबार से ना, तो बनू उमैया वाकईतन उन्होंने सियासत की, ठीक है, गो के उनके उनसे गलतियां हुई होंगी या नहीं, लेकिन बाकायदा देखें किस तरीके से अंदाज देखें तो अल्फाज से भी बहुत ज़्यादा इंसान जो है ना अपने लिए मुश्किल खड़ी भी करता है और अल्फाज ही से लोगों को आराम भी करता है। अब जैसे मिसाल के तौर पर एक हिकायत है अरबी अदब में, कहते हैं कि एक बादशाह ने कोई ख्वाब देखा तो उसकी ताबीर पूछी, तो एक मुअब्बिर ने कहा कि बादशाह सलामत आपके जितने जो रिश्तेदार हैं ना करीबी वो सारे फोत होंगे और आप उन सबको दफनाएंगे। बादशाह को गुस्सा आया, कहा कि इसको जो है जेल के अंदर डाल दो, ठीक है। एक और आया, उसने भी यही तफसीर की, कहा इसको भी जेल में डालो। एक तीसरा आया, वो समझदार था, उसने कहा बादशाह सलामत आपने बड़ा अच्छा ख्वाब देखा है, इसका मतलब ये है कि आपकी ज़िंदगी लंबी है, हाँ आप बड़ी उम्र पाएंगे। और खुश हो गया और उसको नवाज के भेज दिया। अब बात तो वही थी, बड़ी उम्र होगी तो रिश्तेदार मरेंगे, लेकिन अंदाज की वजह से बात बदल गई, ठीक है। तो बहरहाल इस हदीस से जो हमें जो चीज़ मतलूब है ना इस वक्त, वो सिर्फ ये है कि ये जो चीज़ें हैं ना, ये खालें हैं दरिंदों की और चीतों की, इनका इस्तेमाल जायज़ नहीं है और रंगने से भी ये पाक नहीं होंगी। क्या चीज़ कहाँ पर? हाँ हाँ ये भी ज़रूरी है। हाँ? कुछ लोग जो हैं दीवारों पे सजाते हैं चीतों की खालें, इस तरह की चीजें दीवारों पे पहनते नहीं ना, बैठते हैं उस पर। हाँ फिर भी एक इस्तेमाल तो है ना इस तरह, क्यों? जब एक चीज से मना किया गया तो यकीन है उसमें हिकमतें होंगी, वो भी एक इस्तेमाल है, ये भी एक इस्तेमाल है, तो मतलब आम इस्तेमाल में नहीं ले जाए इससे बचे, ठीक है। जो असल जो बात है यहाँ पर, जो बताना मकसद है इस तवील हदीस से इमाम साहब जो लाए हैं, वो तर्जमतुल बाब से इसकी मुताबिक जाहिर है, वो है नहा अन लुब्स जुलूद सिबाई व रुकू अलैहा काल अना। आगे हदीस पढ़ते हैं जी, आप पढ़ रहे हैं, हाँ आप क्या करेंगे? आज सब एक दूसरे पर तरजीह दे रहे हैं। हाँ ये بسم الله الرحمن الرحيم حدثنا مسدد بن مسرحد عن يحيى بن سعيد واسماعيل بن ابراهيم حدثهم المعنى عن سعيد بن ابي عروبة عن قتادة عن ابي مليح بن اسامة عن ابيه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نهى عن جلود السباعي। जी यहाँ भी इसका यही माना है, अल माना का मतलब यह है कि दोनों ने हदीस बयान की मानन, यानी अल्फाज में थोड़ा सा फर्क है लेकिन माना दोनों का एक ही है। और आगे कहा कि अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहा अन जुलूद सिबाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया दरिंदों की खालों से, यानी उनके इस्तेमाल से आपने मुतलकन मना किया। ये हदीस भी हसन है और वाज़ह है बाब के साथ। बाबुन फिल इंतआल, بابون في الانتعال حدثنا محمد بن صباح البزاز قال حدث ابن ابي زنادي بالزناد ابي الزنادي قال عن موسى بن عقبه عن ابي الزبير عن جابر قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال اكثروا من النعال فان الرجل لا يزال راكبا لا يزال راكبا من تعالى। طيب باب في الانتعال, ये बाब है जूती पहनने के बारे में, इंतआल जूते पहनना। हदीस जिक्र की कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी सफर में थे, फी सफर इन फकार, तो आपने फरमाया अक्सरु मिन अन्नआल, के जूते कसरत से पहना करो, यानी अक्सर यानी पहन के रखा करो, मतलब ये कसरत से पहनने का ही माना है, इसलिए कि आदमी हमेशा रहता है राकिबन सवार मन तआला, जब तक वो जूते जूती पहने होता है, यानी जैसे सवार महफूज होता है ना कांटों से और कोई चीज़ उसको जख्मी नहीं करती, तो इसी तरह ये जूते भी इंसान जो पाँव है उसकी हिफाजत करते हैं, ये मतलब है। हाँ किस बात, कौन सा बाब है? इन तआला यंतईलु इंतआल, जी बोले इफ्तियाल है, इफ्तियाल इनफियाल नहीं, इसकी अलामत क्या है? तीसरे तीसरी जगह पर ता का आना, तो इफ्तियाल। नहीं नहीं असल असल क्या है इसका? नून आइन लाम नअल, ये असल है, इसी से नअल है, नअल नालेन मुबारक नहीं सुना आपने? देखा भी है, ज्यारत भी की, चले नहीं नहीं अच्छा अगली जो रिवायत है उसमें क्या है? तो बाब के साथ मुताबिकत वाजे है।
سوار کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس طرح کوئی گاڑی پر سوار ہوتا ہے اس طرح، لیکن مطلب یہ ہے کہ جس طرح سوار اوپر ہوتا ہے کانٹوں سے بچتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی چیز اس کو زخمی نہیں کرتی، اس کے پاؤں محفوظ ہوتے ہیں، تو یہ بھی ایسا ہی ہے، جوتے پہننے سے آپ کے پاؤں محفوظ رہتے ہیں، پاؤں کی حفاظت ہے، اس معنی میں سوار سے تشبیہ دی. ٹھیک ہے. حدثنا مسلم بن، آج کل آپ کے پاس آپ نے دیکھا کہ وہ جو ٹائر لگے ہوتے ہیں نیچے اس طرح کے جوتے بھی ہیں، وہ تو سوار ہوتا ہے، اس میں تو کوئی مثال مل گئی آپ کو. حدثنا مسلم بن ابراہیم حدثنا حمام عن قتادة عن انس ان نعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان لہا قبلانی. جی، کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیاں کان لہا قبلان ہوتے تھے. قبلان کا معنی ہے اس پر دو پٹیاں ہوتی تھیں، دو طرف سے دو پٹیاں بنی ہوئی تھیں، بعض جوتوں پر ہوتی ہیں نا تو اس طرح ڈیزائن کے اعتبار سے، تو دو پٹیاں ہوتی تھیں، جو یعنی دونوں طرف سے دو پٹیاں ہوتی تھیں. آج بس کہہ سکتے ہیں یعنی اس کے دو طرف سے پٹیاں بنی ہوئی تھیں اس طرح. حدثنا محمد بن عبد الرحیم ابو یحیٰ قال اخبرنا ابو احمد الزبیری قال حدثنا ابراہیم بن تحمان عن ابی الزبیر عن جابر قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان ینتعل الرجل قائما. جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا یہ کہ آدمی جوتے پہنے کھڑے ہو کر، بیٹھ کر جوتے پہنے. حدیث میں سندن کلام ہے کیونکہ اس میں جو ہے ابو زبیر مدلس ہیں اور ان کا انانا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کچھ علماء اس کو صحیح بھی کہتے ہیں، تو ان کا عمل بھی ہے، بہت سارے علماء وہ بیٹھ کے جوتے پہننا، ٹھیک ہے، لیکن حدیث ضعیف ہے. بہرحال اگر کوئی نہیں پہنتا تو کوئی اس پر کوئی حکم نہیں لگائیں گے. حدثنا عبداللہ بن مسلمۃ عن مالک عن ابی زناد عن الاعرج اعرج عن ابی ہریرہ ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال لا یمشی احدکم بالنعل الواحدۃ لینتعلہما جمیعا او لیخلعہما جمیعا. جوتوں کے آداب یعنی اس کے پہننے کے کچھ اس حدیث میں ذکر ہیں. فرمایا کہ لا یمشی احدکم، نہ چلے تم میں سے کوئی ایک، فی النعل الواحدۃ، ایک ہی جوتی میں، یعنی ایک پاؤں میں جوتی ہو اور ایک خالی ہو، اس طرح یہ پہن کے نہ چلے. لینتعلہما جمیعا، چاہیے کہ وہ کٹھے پہن لے دونوں، او لیخلعہما، یا چاہیے کہ اتار دے جمیعا کٹھے، یا دونوں پہنے یا دونوں، لیکن ایک پہن کے نہ چلے. ٹھیک ہے، یہ شیخ البانی رحمہ اللہ سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں ایک حدیث لائی ہیں، اور اس میں بیان ہے کہ شیطان اس طرح چلتا ہے، اور اس کے علاوہ بھی مقصد حاصل نہیں ہوگا. چپل پہننے کا مقصد کیا ہے؟ آپ کا پاؤں محفوظ ہوں، اور پھر یہ کہ آپ کا بیلنس بھی برابر نہیں رہے گا، توازن نہیں ہوگا، تو یہ بھی آپ کے لیے نقصان دہ ہے. ایک پاؤں درست نہیں ہے. حدیث کی اتباع یہ ہے کہ وہ بھی اتار دیں، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اتار دیں. شریعت کی حکمتیں آپ کی حکمتوں سے زیادہ ہیں. جب شیطان ایک چپل میں چلتا ہے تو اسے مشابہت لازم آئے گی، تو یہ مشابہت سے بچنا زیادہ ہے بنسبت اس کے کہ آپ کے پاؤں میں ہلکی سی کوئی ٹھوکر لگتی ہے، تو اس کو برداشت کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے گا. حدثنا ابو الولید التیالیسی حدثنا زہیر حدثنا ابو الزبیر عن جابر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا انقطع شصع احدکم فلا یمشی فی نعل واحدۃ حتى یصلح شصعہ ولا یمشی فی خف واحد ولا یاکل بشمالہ. اذا انقطع شصع احدکم، جب ٹوٹ جائے تم میں سے کسی ایک کا تسمہ، شصع کہتے ہیں تسمہ جس سے جوتی کو باندھا جاتا ہے، تو کیا کہا؟ ہاں، حتی، تو پھر کیا کرے؟ نہ چلے، فی نعل واحدۃ، ایک جوتی میں، حتی یصلح شصعہ، یہاں تک کہ وہ درست کر لے اپنے تسمے کو، یعنی دوسرا صحیح ہو جائے تو پھر پہنے. اب یہ حکمت تو ظاہر تھی کہ یہ تو ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے، تو اس وقت اللہ کے نبی کو سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ ایک چپل پہننے سے بلا ایک پاؤں تو بچے گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، ولا یمشی فی خف واحد، اور نہ چلے ایک موزے میں، ایک ہی موزے میں، ولا یاکل بشمالہ، اور نہ کھائے اپنے بائیں ہاتھ کے ساتھ. تو یہ آداب میں ہے، جوتے کے آداب میں سے، یا تو دونوں پہننے چاہیے یا دونوں اتار دیں، ایک پہن کے نہیں چلنا چاہیے. حدیث صحیح مسلم میں بھی ہے، صحیح حدیث ہے. آگے. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن هارون عن زياد بن سعد عن ابيه عن ابي نهيك عن ابن عباس قال من السنة اذا جلس الرجل رجل ان يخلع نعليه فيدعهما بجنبه. کہا سنت میں سے یہ ہے، اذا جلس الرجل، جب آدمی بیٹھے، ان يخلع نعليه، یہ کہ اتار دے اپنے جوتے، فیضا ہما، اور ان کو رکھے، بجنبہ، اپنے پہلو کے بالمقابل، اپنے پاس سائیڈ میں ان کو رکھ لے.
तो इसका क्या, एक तो जाहिरी मतलब है कि जूते पहन के ना बैठे, उतार के बैठे और उनको अपने जो है यानी पहलू में रखे। लेकिन हदीस ये सनदन इसमें कुछ कलाम है, इसकी सनद में रावी हैं अब्दुल्ला बिन हारून, अब्दुल्ला बिन हारून हिजाजी, ये मजहूल हैं, मजहूल हैं जी। हदीस ज़ईफ है तो फिर तो साबित नहीं होगा, लेकिन अल्लाह ये कोई और वजह है जो महसूस हो रही है तो फिर उसके मुताबिक उतार दें, बाकी शरण ऐसा नहीं। हदसना अब्दुल्लाह इब्न मुस्लमत अन मालिक अन अबी जन्नादी, ये भी हो सकता है कि आप चप्पल पहन के जब जाते हैं बाहर तो गलाजत वगैरह किसी चीज़ पे जूती रंग सकती है, अगर उसको पहन के बैठेंगे आपके कपड़े उसके ऊपर आएंगे तो ये एक पहलू हो सकता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं। अगर आप समझते हैं जूते सही हैं, कहाँ पर? अच्छा ठीक है, आगे। حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن مسلمة أبي مسلمة عن مالك عن أبي زنادي عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إذا تعالى أحدكم فليبدأ باليمين فليبدأ باليمين، فليبدأ أمر يبدأ غائب، باليمين فليبدأ باليمين وإذا نزع فليبدأ بالشمال لتكون اليمين ولتكن اليمين ول أولهما تنعل وآخرهما ينزع جی۔ یہاں کہا کہ جب جوتا پہنے تو میں سے کوئی ایک فلیبدأ بالیمین، چاہیے کہ وہ ابتدا کرے دائیں کے ساتھ، پہلے دایاں جوتا پہنے یعنی اپنا دایاں پاؤں جو ہے داخل کرے۔ وَإِذَا نَزَعَ اور جب اتارے فلیبدأ بالشمال تو چاہیے کہ ابتدا کرے بائیں کے ساتھ، الٹے کے ساتھ۔ وَلْتَكُنِ الْيَمِينَ اور چاہیے کہ ہو دایاں، اَوَّلَهُمَا ان دونوں میں سے پہلا، تُنْعَلُ کہ اس کو پہنا جائے، وَآخِرُهُمَا تُنْزَو اور ان دونوں میں آخر ہو، تُنْزَو کہ اس کو اتارا جائے۔ ٹھیک ہے، یہ حدیث، یہ بھی آداب میں سے ہے کہ انسان جب جوتا پہنے تو اپنا دایاں قدم پہلے داخل کرے، جب اتارنے کی باری آئے تو بایاں پاؤں پہلے اتارے اور دایاں آخر میں اتارے۔ جی حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن ابراہیم قال حدثنا شعبۃ عن الاشعث بن سلیم عن ابیہ عن مسروق اشعث ابن سلیم عن ابیہ عن مسروق عن عائشۃ قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحب التيمم ما استطاع في شأنه كله في طهوره وترجله ونعله، قال مسلم وسواكه ولم يذكر في شأنه كله، قال أبو داود رواه عن شعبة معاذ ولم يذكر سواكه يذكر سواكه۔ جی، یہ حدیث عمومی طور پر جو عام طور پر آپ کو دایاں پسند ہے، مستطاع من شانہ کلی، جتنی آپ طاقت رکھتے اپنے کاموں میں سے، یعنی اس کے لیے قاعدہ کیا ہے، جو یعنی جو جو کام جو ہے وہ یعنی اچھا کام ہے، صحیح ہے، اچھا کام ہے، قابل تعریف ہے، زینت کے کاموں میں سے، تو اس میں دائیں طرف کو مقدم کیا جائے گا۔ لیکن اگر طہارت نجاست کا معاملہ ہے تو پھر وہاں جو الٹا ہاتھ ہے بایاں ہاتھ اس کو مقدم کیا جائے گا۔ یہاں ذکر کیا کہ فی طہوری، اپنی پاکیزگی میں، پاکیزگی سے مراد وضو ہے، یہاں وضو کرتے ہوئے، یعنی پہلے دایاں جو عضو ہے اس کو دھویا جائے گا، وہ ترجلی اور کنگھی کرتے ہوئے، کنگھی کرتے ہوئے بھی جو دایاں طرف ہے پہلے وہاں کنگھی کی جائے گی، ابتدا وہاں سے کی جائے گی۔ اور اسی طرح ونعلیہ اور جوتے کے اعتبار سے، حدیث پیچھے بھی پڑھی ہم نے اور یہاں پر بھی اس سے استدلال ہے۔ اور قال مسلم، مسلم نے کہا وہ سواکی اور مسواک کرتے ہوئے بھی، مسواک کرتے ہوئے بھی پہلے کہاں کریں، دائیں طرف۔ ولم یذکر فی شانہ کلہ اور انہوں نے نہیں ذکر کیا فی شانہ کلہ، یہ الفاظ ذکر نہیں کیے، کس نے؟ مسلم نے۔ اور آگے کہا قال ابو داؤد، امام ابو داؤد رحمہ اللہ، رواہ عن شعبۃ معاذ ولم یذکر سواکہ، انہوں نے مسواک کا ذکر نہیں کیا۔ لیکن الحدیث یفسر بعضہ بعضا، راوی اگر سکا ہے تو زیادت السکات مقبولۃ، جو معروف قاعدہ ہے مصطلح الحدیث کا کہ سکا راوی کا اضافہ کیا ہے، مقبول ہے۔ آگے کیا ہے؟ حدثنا النفیلی قال حدثنا زہیر حدثنا الاعمش عن ابی صالح عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا لبستم و اذا تودعتم فابدؤوا بایامنکم۔ جی، کہا اذا لبستم، جب تم لباس پہنو، وَإِذَا تَوَضَّأْتُمْ اور جب تم وضو کرو، فَابْدَؤُوا بِأَيَامِنِكُمْ، ایامن یا میامن دونوں کا معنی ایک ہے، تو ایامن ایمن کی جمع ہے، اس کا معنی بھی ہے دایاں، ٹھیک ہے، اور وہ یمین سے نکلا ہے، یعنی جب تم لباس پہنو اور جب تم وضو کرو تو دایوں کے ساتھ ابتدا کرو، جو دایاں وضو ہے اس کو بائیں سے پہلے دو۔ لیکن اس کی سند میں کچھ کلام ہے، اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اعمش ہے اور وہ مدلس راوی ہیں اور ان کا انانا ہے، باقی جو اس کا مفہوم ہے وہ پچھلی روایت سے ثابت ہے۔ باب فی الفروش، یہ باب ہے فروش،
فراش ان کی جمع ہے، فراش کہتے ہیں بستر کو، بستروں کے بارے میں، بستر کے بارے میں. جی ہاں باب فی الفروش قال حدثنا یزید بن خالد الحمدانی الرملی قال حدثنا ابن وهب عن ابي حانئ عن ابي عبد الرحمن الحبلي حبلي عن جابر بن عبد الله قال جابر بن عبد الله قال ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الفروش فقال فراش للرجل وفراش للمرأة وفراش للضعيف والرابع للشيطان. یہ حدیث ہے، کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا الفرش، فراش کی جمع ہے جس کا معنی ہے بستروں کا، اور فرمایا فراش لرجل، ایک بستر آدمی کا، وہ فراش للمرأة، اور ایک بستر بیوی کا، وہ فراش للضعیف، اور تیسرا بستر مہمان کے لیے، والرابع للشیطان، اور جو چوتھا ہے وہ شیطان کے لیے. کیا معنی؟ اس سے پتا چلا کہ بستر انسان ضرورت کے مطابق رکھے، بہت زیادہ بستر ایسے خام خواہ پڑے ہوئے ہیں استعمال میں نہیں آتے تو وہ شیطان کے لیے ہوتے ہیں. انسان کیا ہے، بقدر ضرورت، جتنی ضرورت ہے اس کے مطابق. اس سے پتا چلا کہ ایک یعنی زائد بھی رکھ سکتا ہے، یا اس کے علاوہ بھی، یعنی جس کے پاس مہمان آتے ہیں اور کتنی تعداد میں آتے ہیں اس کو پتا ہے تو اتنی تعداد میں رکھ سکتا ہے، لیکن اس سے زائد جو ہوں گے تو یہ اسراف میں بھی آتے ہیں، اور کہا کہ وہ شیطان کے لیے. شیخ اگر سال میں صرف ایک مہینہ استعمال ہوتے ہوں تو سال اصل میں ایسا ہوتا ہی تھا، جب ابھی جدہ میں ہوتے تھے ہم لوگ تو ہمارے سارے کزن وغیرہ ریاض میں تھے، دمام میں تھے، تو ہوتا ہی تھا رمضان میں سب ہمارے یہاں جاتے تھے گھر، تو وہ وہی رکتے تھے مہینہ. بہرحال مہمان کے آنے کا کوئی وقت نہیں ہے، کوئی وقت نہیں ہے، کوئی اور بھی آ سکتا ہے. تو مہمان اگر اتنے ہیں تو میں نے کہا جتنے مہمان آتے ہیں بقدر ضرور رکھ سکتے ہیں، فالتو نہ رکھیں فضول میں. جی قال حدثنا بتا، مجھے عبارت پڑھنی پڑے گی، وقت کم ہے اور تھوڑا سا ٹارگیٹ ہے. قال حدثنا احمد بن حنبل قال حدثنا وكيع حا وحدثنا عبد الله بن الجراح عن وكيع عن اسرائيل عن سماك عن جابر عن سمرة قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فی بیتہ فرائیتہ متکئا علی وسادۃ. ہاں جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں داخل ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کے گھر میں، فرائیتہ پس میں نے دیکھا آپ کو متکئا اس حال میں کہ آپ ٹیک لگانے والے ہیں، علی وسادۃ تکیے پر، وسادہ. زاد ابن الجراح، ابن الجراح نے یہ الفاظ زیادہ کیے، ان یسارہ بائیں طرف، یعنی بائیں طرف آپ جو ہے ٹیک لگائے ہوئے تھے. امام ابو داؤد کہتے ہیں رواہ اسحاق بن منصور ان اسرائیل ایدن علی یسارہ. تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ تکیے انسان گھر میں رکھ سکتا ہے جہاں ضرورت کے بقدر، کیونکہ یہ بھی استعمال میں آتے ہیں اور یہ بھی بستر میں سے ہیں. اور اگلی روایت ہے کہ حدثنا حناد بن سری عن وکیع عن اسحاق بن سعد، اسحاق بن سعید بن عمرو بن امر القرشی عن ابیہ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما انہ رأى رفقۃ من اہل الیمن رحالہم الادم فقال من احب ان ينظر الى اشبہ رفقۃ کانوا باصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلینظر الى ہؤلاء. ابن عمر رضی اللہ عنہما نے دیکھا رفقتن، کچھ یعنی رفقتن رفیق کی جمع ہے، یعنی ایسے ساتھی ساتھی تھے جو سفر کے ساتھی تھے اہل یمن میں سے، رحالہم الادم ان کی پالانے، الادم چمڑے کی تھیں، یعنی جو پالانے جس پر وہ سوار تھے وہ چمڑے سے بنی تھیں. تو انہوں نے یہ دیکھ کر کہا کہ جو آدمی پسند کرتا ہے یہ کہ دیکھے الا اشبہ رفقتن، کہ وہ ساتھی جو زیادہ مشابہت ہیں، مشابہت رکھتے ہیں اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، فلینظر الی ہؤلاء، وہ چاہیے کہ ان کو دیکھے، یعنی ایسے لوگ جو سفر میں جن کا معاملہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہ ہے، چاہیے کہ اس قافلے والوں کو دیکھے، یعنی وہ بھی اسی طرح سادگی کے ساتھ، اس طرح ان کی پالانے ہوتی تھی چمڑے کی، تو اس کے ساتھ ان کو مشابہت تھی. تو یہاں کیا پتا چلا، بات ہو رہی ہے بستر کی، اس کی کیا مناسبت ہے، چمڑے کا بستر ہو سکتا ہے؟ جی ہو سکتا ہے، ہاں وہ اور وہ بھی اس کے حکم پر ہے کیونکہ وہ اس پر بیٹھتے ہیں. ہاں جی اس کو معمول کریں گے حلال پر، حلال معقول اللحم، جس پیچھے ہم نے کہا یعنی معقول اللحم، ان کو جب رنگا جائے دباغت کے بعد وہ استعمال میں لائے جائیں گے. قال حدثنا ابن السرح قال حدثنا سفیان عن ابن المنقدر عن جابر قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اتخذتم انماطا قلت وانا لنا الانماط قال اما انها ستكون لكم انماط. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کیا تم نے بنا لی انمات، نمت کی جمع ہے، نمت کہتے ہیں منقش چادریں، جو خوبصورت اچھی عمدہ چادریں ہوتی ہیں، تو وہ یعنی کیا تم نے وہ حاصل کر لی. قلت انا لنا الانمات، میں نے کہا اللہ کے رسول یہ چادریں ہمارے لیے کہاں سے ہوں گی، مطلب کہ ہمارے پاس نہیں ہے.
तो आपने फरमाया इन्नहा अमा इन्नहा सतकूनु लकुम अनमात, का अन करीब तुम्हारे लिए ऐसी चादरें होंगी यानी फतुहात होंगी ना आगे, फिर जो आगे होगी तो लोगों का जो मयार जिंदगी है वो भी बदल जाएगा, उनके लिए आसानियाँ होंगी, तो फिर उसमें से ये भी होगा कि अच्छी और उमदा चादरें वो इस्तेमाल करेंगे। और قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه واحمد بن مني قال حدثنا ابو معاويه عن هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه قالت كانت وساده رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابن منيع الذي ينام عليه بالليل ثم اتفق من عدم حشوها ليف. ام المؤمنين عائشه رضي الله عنها کہتی ہیں کہ تھا وساده رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم کا تکیہ، ابن منیع نے یہ الفاظ زیادہ کیے کہ وہ تکیہ ينام عليه بالليل، کہ جس پر آپ رات کو سوتے تھے، تو اس متفقہ، پھر آگے متفق ہیں دونوں راوی، من ادمن وہ چمڑے سے ہوتا تھا، حشوہا لیفن اس کا بھرنا جو کھجور کی چھال سے تھا، ٹھیک ہے، اس کو اندر سے کس سے بھرا گیا تھا، کھجور کی چھال سے، وہ کچھ نرم ہوتی ہے نسبتاً، تو اس طریقے سے یہ آپ کا تکیہ تھا. قال حدثنا ابو توبة قال حدثنا سليمان يعني ابن حيان عن هشام عن ابيه عن عائشة قالت كان رجعة رسول الله صلى الله عليه وسلم من عدم حشوها ليفن. یہاں کہا رجعة، رجعة کا معنی لیٹنے کی جگہ، مراد بستر ہے یا تکیہ بھی ہو سکتا ہے، کہ وہ چمڑے سے تھا، حشوہ اس کا بھرنا تھا، لیفن کس سے، کھجور کی چھال سے، جیسے پیچھے گزرا. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد بن الحذاب عن ابي كلابه عن زينب بنت ام سلمة عن ام سلمة قالت كان فراشها حيال مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. ام سلمہ ام المؤمنین کہتی ہیں کہ تھا اس کا بستر، کس کا، اس کا بستر، اپنے طرف نسبت کر رہی ہیں بستر کی، حیال بالمقابل مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے نماز کے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جب قیام اللیل کرتے تھے تو ساتھ میں ہی ان کا بستر پڑا ہوتا تھا اور وہ اس پر سوتی تھیں. ٹھیک ہے، یہاں تک وقت ہمارا ہو گیا. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. حیال کا معنی بالمقابل، بالمقابل، بالمقابل کیسے، سامنے سامنے، جی سامنے کیسے، جیسے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا بھی کہتی ہیں نا کہ آپ نماز پڑھتے میں آپ کے آگے لیٹی ہوتی تھی، جب آپ سجدہ کرتے تو آپ مجھے ہلکا سا ہاتھ مارتے پھر میں ٹانگیں آگے کر دیتی، یعنی اس طرح قریب، اس طرح بالمقابل. مسجد سے مراد یہاں جائے نماز ہے، سجادہ، سجادہ جسے کہتے ہیں نا، جائے نماز، جی سجدہ کرنے کی جگہ، مسجد کا معنی بھی یہی، تو لغوی اعتبار سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفقه ونفثه، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورة الممتحنہ. یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودۃ وقد کفروا بما جاءکم من الحق یخرجون الرسول وایاکم ان تؤمنوا باللہ ربکم ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی وابتغاء مرضاتی تسرون الیہم بالمودۃ وانا اعلم بما اخفیتم وما اعلنتم ومن یفعلہ منکم فقد ضل سواء السبیل. اے ایمان والو، لا تتخذو، نہ تم بناؤ، عدوی میرے دشمن کو، وعدوکم اور اپنے دشمن کو، اولیاء دوست، تلقون تم پیغام بھیجتے ہو، الیہم ان کی طرف، بالمودتی دوستی کا، محبت کا، وقد کفروا اور وہ کفر کر چکے ہیں، بما جاءکم من الحق جو حق تمہارے پاس آ چکا اس کا. کیسی عجیب بات ہے، وہ تمہارے پاس آئے ہوئے حق کے منکر ہیں اور تم ان کے ساتھ دوستیاں کر رہے ہو، وہ تم سے نفرت کرتے ہیں اور تم ان سے دوستی کرتے ہو. یخرجون الرسول، اور بغض اور نفرت کا عالم یہ ہے، یخرجون الرسول وایاکم، انہوں نے نکالا ہے رسول کو اور تم کو، کہاں سے نکالا ہے، مکہ سے. اور کیوں نکالا ہے، ان تؤمنوا باللہ ربکم، کہ تم اپنے رب پر ایمان لے آئے ہو، اللہ پر جو تمہارا رب، اس پر ایمان لے آئے ہو. ایمان باللہ سبب بنا ہے مکہ سے تمہارے اور تمہارے رسول کے اخراج کا. ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی، اگر تم نکلتے ہو جہاد کے لیے میرے راستے میں، وابتغاء مرضاتی اور میری رضامندی کو تلاش کرنے کے لیے، تو سرون الیہم بالمودۃ، تم چھپا کر پیغام بھیجتے ہو ان کی طرف دوستی کا، تم خفیہ پیغام بھیجتے ہو ان کی طرف دوستی کا، وانا اعلم، اور میں خوب جانتا ہوں، بما اخفیتم، اسے جو تم چھپا رہے ہو، وما اعلنتم، اور جو جسے تم ظاہر کر رہے ہو،
وَمَنْ يَفْعَلْهُ مِنْكُمْ جو بھی یہ کرے گا تم میں سے فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ تو سیدھے راستے سے وہ گمراہ ہو گیا ہے. ظاہر ہے یہ جو آیت ہے اس کا شان نزول کچھ یوں بنا جو حدیبیہ ہے, نبی الاسلام اور کفار مکہ کے درمیان حدیبیہ مقام پر ایک معاہدہ ہوا تھا. اس معاہدے کے بعد, یہ کب معاہدہ ہوا تھا؟ 6 ہجری کو. اس معاہدے کے بعد کفار مکہ نے ایک موقع پر اس معاہدے کی خلاف ورزی کی جس کی وجہ سے مسلمانوں نے تیاری کر لی حملہ کرنے کی. اب ہم ان کو سبق سکھائیں گے. خفیہ میٹنگ ہوئی اور یہ میٹنگ میں موجود تھے حاطب بن ابی بلتا. حاطب بن ابی بلتا بدری صحابی ہیں, بدری صحابی عظیم الشان صحابی, مہاجر بھی ہیں اور بدری صحابی بھی ہیں. ان چونکہ یہ ہجرت کر کے آئے تھے تو ان کے اہل و عیال کہاں تھے؟ مکہ میں. اب انہوں نے خفیہ خط لکھا کفار کی طرف, جس کے پیچھے مقصد یہ تھا کہ میں ان کو بتاؤں گا تمہارے خلاف جو ہے جہاد کی تیاری ہو رہی ہے, تم پر حملہ کیا جائے گا اور میرے اس خط کی وجہ سے وہ میرے اہل و عیال کا خیال رکھیں گے کہ انہوں نے ہمیں بہت بڑی جو ایک جہادی تحریک کے بارے میں باخبر کر دیا ہے, لہذا اس احسان کے تحت وہ مجھ پر احسان یہ کریں گے میرے اہل و عیال کو بچا لیں گے. اور ان کا کوئی اور تھا بھی نہیں, اہل و عیال کو دیکھنے والا کوئی تھا بھی نہیں, بس یہ انہوں نے اپنے فہم سے ایک بات سوچی اور اس خط بھیج دیا کسی سے مشورہ کیے بغیر. اللہ تعالیٰ نے اس کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی بتا دی کہ ایک عورت نے, حاطب بن ابی بلتا نے ایک خفیہ خط جو بھیجا ہے سائفر. ٹھیک ہے, کیسا لفظ ہے یہ سائفر, جو ہمارے یہاں سب کے دان نکل آتے ہیں. اس کے تو نبی علیہ السلام نے علی رضی اللہ تعالیٰ کو, مقداد کو اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ تینوں کا روانہ کیا. علی, مقداد اور زبیر رضی اللہ عنہ, ان سے کہا روزہ خاک مقام پر, روزہ خاک مقام پر ایک عورت ہوگی اور اس نے وہ خط چھپایا ہوا ہے, وہاں تمہیں وہ عورت ملے گی, اس سے خط لے آؤ. وہاں پہنچے, اس عورت سے تقاضا کیا خط کا, تو اس نے کہا میری تلاشی لو, میرے پاس تو کوئی خط نہیں ہے. تلاشی لی تو خط نہیں نکلا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ خط تمہارے پاس ہے, جگہ بھی وہی ہے, عورت بھی آپ نے کہا تھا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات پتھر پر لکیر ہے, خط تمہارے پاس ہے, خط دے دو ورنہ ہمیں تمہیں بھرنا کرنا پڑے گا, خط دے دو. بلاخر اس نے اپنے بال کی چوٹیوں کے اندر سے خط نکالا اور دے دیا, بالوں میں چھپایا ہوا تھا. تو نبی علیہ السلام نے پھر ان سے کہا تھا کہ تم نے یہ کیوں کیا, وجہ وہ بتائی, انہوں نے بچوں کی حفاظت, بیوی کی حفاظت, اہل و عیال کی حفاظت کی غرض سے میں نے یہ کام کیا ہے تاکہ وہ میرے احسان مند رہیں اور نتیجہ تر میرے بچوں کی دیکھ بھال کر سکیں. اس پر یہ آیت اتری ہے. اس واقعے کے ساتھ اگر اس آیت کو پڑھتے ہیں تو پھر اللہ کیا فرما رہا ہے, میرا اور تمہارا جو دشمن ہے اس سے محبت دوستی نہ کرو. اور دوستی کیا ہے؟ معلومات لیک کرنا, اپنے تعلقات کو خراب کرنے کے لیے ان کے ساتھ محبت بڑھانا, ایک تو یہ. اور جبکہ جن کے ساتھ تم محبت کر رہے ہو, دوستیاں کر رہے ہو, نکالی جن کی کر رہے ہو, وہ تمہارے اسلام کے منکر ہیں, تمہارے دین کے منکر ہیں. جب وہ منکر ہیں, وہ تم سے دوستیاں نہیں کرتے اور تم کیوں ان سے دوستی کر رہے ہو؟ اذان ہو جائے. اس آیت میں دو دفعہ اللہ نے یہ ذکر کیا, تلکون الیہم بالمودہ, محبت کا پیغام بھیجتے ہو, اور آگے کا تسرون الیہم بالمودہ, خفیہ پیغام بھیجتے ہو دوستی کا. تو یہ خط خفیہ گیا تھا, جو تم چھپاؤ جو ظاہر کو اللہ جانتا ہے. اگر تم علی الاعلان دوستی کا اظہار کرتے ہو تو وہ بھی اللہ کے علم میں ہے, چھپا کر کرتے ہو تو وہ بھی اللہ کے علم. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا اللہ کے رسول اجازت دیجیے سر قلم کر دوں, آپ نے کہا عمر یہ بدری صحابی ہے, اور اللہ نے بدری صحابہ کو معاف کر دیا ہے. یسکفوکم, اگر وہ تمہیں پالیں, جن سے تم دوستیاں کر رہے ہو نا, اگر وہ تم کو پالیں, یکونو لکم اعداء, تو وہ ہو جائیں تمہارے دشمن, ویبسطو, اور وہ کھول دیں, الیکم, تم پر, ایدیہم, اپنے ہاتھ, والسنتہم, اور اپنی زبانیں, بسو, برائی کے ساتھ. ان کو تو موقع چاہیے, جس وقت ان کو موقع مل گیا تمہارے ساتھ دشمنی کرتے ہوئے اپنے ہاتھ اور اپنی زبانیں برے طریقے سے تم پر چلائیں گے.
وَوَدُّ اور وہ پسند کرتے ہیں لَوْ تَكْفُرُونَ کاش تم کافر ہو جاؤ. تو تمہیں یہودی بنانے پر تلے ہوئے ہیں بجائے اس کے کہ تم ان کو مسلمان بناؤ اور تم خود یہودی بن رہے ہو, خود یہودی. دنیاوی مقاصد کے لیے دوستیاں, تعلقات, اپنی شکلوں کو ان کی شکل جیسا بنا لینا, اپنے اسٹائل کو ان جیسا اسٹائل بنا. ہمیں تو اپنی شریعت اور دین پر فخر ہونا چاہیے, اپنے معاملات پہ فخر ہونا چاہیے. ہماری تہذیب, ہمارا کلچر, ہماری ثقافت جو اسلامی ہے, اس جیسی مبارک ثقافت کسی کو ہو ہی نہیں سکتی. لیکن جب آپ دوسروں کو دیکھ کر للچائی ہوئی نظر سے دیکھتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ آپ نے ان کے ساتھ دوستی کی اور ان کے ساتھ تعلق کو قائم کیا, آپ اسلام کی حدود سے اور اسلام کی جو اصول ہے اس سے نکلے, ساتھ میں آپ نے اسلام کو ذلیل کیا ہے. ہمارے یہاں اکثریت مسلمانوں کی یہی کرتی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم, یہ تو پھر غیر مسلم ہے نا. شریعت نے مسلمانوں میں آپس میں تشبہ سے منع فرمایا. مسلمان ایک ہے عورت ایک ہے مرد, دونوں مسلمان ہیں لیکن ایک دوسرے کی مشابہت اختیار نہیں کر سکتے. کر سکتے ہیں اگر مرد نے عورت جیسا لباس پہنا, عورت جیسے بالوں کا اسٹائل بنایا, عورت جیسی شکل بنائی, عورت جیسا اس نے اپنے انداز گفتگو کو اختیار کیا, لعنت ہے اس پر. بالکل اسی طرح عورت مرد جیسا اسٹائل بناتی ہے, بالوں میں, لباس میں, انداز گفتگو میں, چلنے میں, لعنت ہے اس پر بھی. مترجلہ کہا گیا اس کو. تمہارے یہاں یہ موجود ہے, بلکہ سوشل میڈیا پر فیمس ہونے کے لیے, اپنی ویڈیو کو وائرل بنانے کے لیے لڑکی لڑکا بنتی ہے اور لڑکا لڑکی بنتا ہے. گفتگو میں باس کی آواز ایسی ہوتی ہے, بلکہ اس میں آپشن ہوتے ہیں نا بہت سارے اپنی آواز کو چینج کرنے کے. کر لیں آپ بول اس طرح رہے ہوتے ہیں جناب, یہ کہ باز نے پھر جانوروں کی شکل بنائی ہوئی تھی, اپنی تان گدے کے لگا لیے, انداز ویسے ہی گدے والا تھا, منہ کو بگاڑ دیا اس نے. تشبہ یعنی ایک انسان اپنی شکل کو کتے جیسا بنا رہا ہے, اور بعض کہتے ہیں ہم ہے ہی کتے, حتیٰ کہ بعض کہتے ہیں ہم فلاں سرکار کے کتوں کے بھی کتے ہیں. ہوں گے آپ, بالکل ہوں گے, حرکتیں ایسی تو بالکل ہیں, کوئی شک نہیں ہے اس میں. اللہ نے احسن بنایا, احسن اکرم بنایا ہے, اشرف بنایا ہے. اس کے بعد پھر آپ مرد کو قوام بنایا ہے, درجہ رکھا ہے, اور وہ اپنے آپ کو گرا رہا ہے, عورت کی طرف لا رہا ہے, اور عورت مرد بننے کی کوشش کر رہی ہوتی. اور ہمارے یہاں پھر ایک نیا فتنہ ہے, دل لا کر بھی یعنی یہی کام کروایا جا رہا ہے, اور اب تو فلم بنا کر مسلمانوں کو باقاعدہ دعوت دی جا رہی ہے. دیکھو یہ ٹرانسجینڈر جو ہے, ٹرانسجینڈر تو کچر ہوتا ہے, گدھے اور گھوڑے کے خلاف کچر ہو گیا. کچر کی کیا حیثیت ہے, کیا ویلیو ہے اس کی؟ کچر کچر ہے, نہ وہ گھوڑا ہے نہ وہ گدھا ہے. وہ قصہ سنایا تھا نا کسی نے, وہ امریکہ کے اندر ایک ریسلنگ ہوئی تھی, اس کی باکسنگ والی, دو عورتیں آپس میں لڑ رہی تھی, ایک عورت نے زور سے مارا اس کو اور فیکچر ہو گیا ادھر, پورے ہاسپٹل میں لے گیا اس کو. جب ہوش آیا کچھ وقت کے بعد, اس نے زندگی میں میں نے کسی بھی لڑائی میں عورت سے اس سے زوردار تھپڑ نہیں کھایا میں نے. اور تحقیق کے بعد پتا چلا وہ ٹرانسجینڈر والی تھی, وہ عورت نہیں تھی, وہ اصل مرد. آپ جو کچھ بھی بدل لیں لیکن جو اس کے اندر اصل پاور اللہ نے رکھی ہے نا, وہ ختم نہیں ہو سکتی, وہ قوت تو مرد والی ہے نا. اس نے بڑا اچھا لطیفہ بنایا آج کے دور پہ نا, ایک بڑے بڑے بالوں والی جو پینٹ شرٹ پہنی ہوئی اور اس نے وہ کھڑی ہوئی ہے وہاں ایک لڑکی, تو کسی نے اسے کہا کہ آپ جو ہے نا وہ اپنے اسٹائل کو صحیح کریں, آپ کیا کر رہی ہیں, آپ کیا کر رہی ہیں؟ تو پیچھے ایک بندہ کھڑا ہوا ہے چھوٹے چھوٹے بال پر پینٹ شرٹ پہنے ہوئی, اس نے کہا کہ آپ کو شرم آنی چاہیے, یہ میرا بیٹا ہے. اس نے کہا بیٹا ہے, سوری انکل, سوری انکل بولا بدتمیز, میں اس کی ماں ہوں. تو یہی ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں, اور اس طرف آنے کی کوشش, حتیٰ کہ بعض صحافیوں نے انکشاف کیا ہے جب انہوں نے اس مشن پر, یہ جو فلم بنی ہے اور یہ جو چل رہا ہے اس پر, انہوں نے تحقیقی رپورٹ پیش کرنے کے بعد جو کفار کی یلغار کس طرح ہم پر مسلط کی جا رہی ہے, اس کو قتل کی دھمکیاں دی گئی ہیں, پیچھے اتنے زبردست ہاتھ ہیں مضبوط. ہمیں لگا وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ اس کو دیکھو بھائی کیا مسئلہ ہے, دنیا کے سارے مسئلے ختم ہو گئے, فلم رہ گئی ایک. اس سے اندر لگے معیار کس قدر گھرا ہوا ہے. بالکل صحیح, حقیقت ہے جنہوں نے
بلر کر دیں. سارے کے سارے وہی تو ہیں, سیکولر ہیں, اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں. مذہب کا استعمال کریں گے ان کو پتا حکومت میں نہیں آئیں گے. اور یہ تم ان سے محبت کرتے ہو, اگر تمہیں وہ پالیں تو تم سے دشمنی کا حق ادا کر دیں, زبانوں سے ہاتھ سے تمہیں تکلیف پہنچائیں, وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تم کافر بن جاؤ. اور یہی کوشش ہو رہی ہے, اسلامی تہذیب کا ستیاناش کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, شکلیں بگاڑ کر, لباس کو بگاڑ کر, انداز گفتگو کو بگاڑ کر, اور جو مرد عورت میں ایک فرق رکھا ہے اس کو ختم کر کے. اب تو زیادہ تر تو حملہ ہمارے اس خاندانی نظام پر ہے, جہاں اسلامی خاندانی جو نظام ہے یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. اور وہ لوگ طرف سے وہ, بلکہ ایک رپورٹ امت اخبار میں چھپی تھی, امریکہ کی کوئی خاتون کسی پنجاب کے اندر کسی بڑے کالج کے اندر خواتین بچیوں سے خطاب کرتے ہوئے اس نے کہا تھا کہ تمہیں جو اسلام نے نظام دیا ہے نا خاندانی, اس کو سنبھال کے رکھنا, ہمیں اس کی ضرورت ہے. اور وہ اس کا اعتراف کر رہی ہیں, ہمیں اس کی ضرورت ہے, اور ہم کہہ رہے ہیں نہیں ہمیں تمہاری والی ضرورت ہے. کیا وجہ یہ کہ پتہ ہی نہیں ہوتا, پتہ ہی نہیں ہوتا خنزیر کی اولاد کو کیا پتا. یہاں پر جو ایک کراچی میں وہ صحابہ کرام کی گستاخی کی تھی نا روافض نے, تو ان پر ایف آئی آر درج ہوئی تھی, اس پہ اس ذاکر کا تو نام لکھا, آگے باپ کی جگہ ہے نامعلوم, ایف آئی آر نامعلوم. سب نے کہا ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں جب متا کی پیداوار ہوگی تو اس کا باپ نامعلوم ہی ہوگا, صحابہ پر پکنے والا اس کے باپ کے خانے میں یہی لکھا جائے گا نامعلوم ہے, کیونکہ حلالی کبھی ایسا نہیں کر سکتا. لن تنفعکم ارحامکم ولا اولادکم یوم القیامہ, کیسی خوبصورت بات کی اللہ نے, ہرگز تمہیں نفع نہیں دیں گے ارحامکم تمہارے رشتے, ولا اولادکم اور نہ تمہاری اولاد, یوم القیامہ قیامت کے دن, یفصل بینکم اللہ فیصلہ کر دے گا تمہارے بیچ, واللہ بما تعملون بصیر, اللہ خوب دیکھنے والا جو تم عمل کر رہے ہو. یہ خط کیوں بھیجا تھا؟ اولاد کے لیے, رشتے داروں کے لیے, ان کا تحفظ. تو جس اولاد اور رشتے داروں کی خاطر آپ اسلامی لشکر کے بہت بڑے راز کو افشا کر کے نقصان پہنچا رہے ہو, یہ نقصان اتنا بڑا ہے کہ وہاں سے نفع تمہیں ہرگز نہیں آ سکتا. اور اس سے اندازہ لگائیں, انما اموالکم واولادکم فتنہ, کتنی بڑی آزمائش ہے کہ آپ نے ایک بہت بڑے مشن کو, جس مشن کے سربراہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, جس میں کفار پر حملہ کرنا ہے, اولاد کی خاطر آپ نے اس راز کو افشا کر دیا, اس راز کو صرف اپنے اہل و عیال کو بچانے کے لیے. اس سے بڑھ کر اور فتنے کی کیا مثال دی جا سکتی ہے؟ انسان کس حد تک چلا جاتا ہے صرف اہل و عیال کی محبت کی وجہ سے. یفصل بینکم کا ایک معنی یہ ہے, اللہ تمہارے مان جدائی ڈال دے گا, جدائی ڈال دے گا. جس کے لیے تم قربت حاصل کرنے کے لیے سب کچھ کر رہے ہو, وہ تم سے یفر المرء من اخی و امیہ و ابی و صاحبتی, ایک دوسرے سے بھاگے کریں گے. اب اس کو سمجھانے کے لیے اللہ نے ایک مثال دی ہے, مثال بھی عظیم, ایک پیغمبر کی جس کو سارے ہی مانتے ہیں, وہ یہودی بھی مانتے ہیں, عیسائی بھی مانتے ہیں, مشرکین بھی مانتے ہیں, مسلمان بھی مانتے ہیں, کہ انسان اگر کسی سے محبت کرنا چاہتا ہے تو کس سے کرے, نفرت کرنا چاہتا ہے تو کس سے کرے. اس کی ایک مثال ہے, قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم, تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں, والذین معہ اور ان لوگوں کی زندگی میں جو ان کے ساتھ تھے, اذ قالوا لقومہم جب ان سب نے کہا تھا اپنی قوم سے, انا براء منکم, ہم تم سب سے کیا ہیں, لا تعلق ہیں, ہم تم سے بیزار ہیں, اعلان برات کرتے ہیں, وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ, اور جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو سب سے لا تعلقی کرتے ہیں, تم سے بھی اور تمہارے معبودان باطل سے بھی, کفرنا بکم, ہم تمہارا بھی کفر کرتے ہیں, تمہارا بھی انکار کرتے ہیں, وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ, اور ظاہر ہو چکی ہمارے اور تمہارے بیچ العداوہ, دشمنی, والبغضاء, اور نفرت, بغض, ہمارے اور تمہارے بیچ بغض ہے, نفرت ہے, ابدن, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, حتیٰ تؤمنوا باللہ وحدہ, حتیٰ کہ تم ایک اللہ پر ایمان لے آؤ. یہ کفر, یہ عداوت, یہ دشمنی, یہ نفرت قائم رہے گا, اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں, اپنے قبیلے سے, ہاں یہ ختم ہو سکتا ہے اور ختم کرنے کا اختیار تمہارے پاس ہے, اور وہ یہ کہ تم ایک اللہ پر ایمان لے آؤ. الا قول ابراہیم, سوائے ابراہیم علیہ السلام کے اس قول کے, پوری زندگی ابراہیم علیہ السلام کی نمونہ ہے, یہ قول نمونہ نہیں ہے, یہ تمہارے لیے آئیڈیل نہیں ہے. کون سا قول؟ انہوں نے اپنے باپ سے کہا تھا, لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ, میں ضرور آپ کے لیے مغفرت کروں گا, وَمَا أَمْلِكُ لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ, اور میں آپ کے لیے اختیار نہیں رکھتا اللہ سے کچھ بھی, میں آپ کے لیے استغفار کروں گا. اور ابراہیم علیہ السلام نے جب استغفار کیا اور ان کو پتا چلا کہ مشرک کے لیے استغفار کرنا جائز نہیں ہے, تو تبرأ من,
فوراً اعلان برات کر دیا. تو یہ جو استغفار کیا تھا ساستغفر لک ربی, اس کو آپ نے نمونہ نہیں بنانا. نمونہ نہیں بنانے کا مطلب ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین, مومن کے لیے اور نبی کے لیے لائق ہی نہیں ہے غیر مسلم کے لیے مشرک کے لیے استغفار کریں. آپ استغفار کے لیے دلیل ابراہیم علیہ السلام کو نہیں بنائیں گے. آپ یہ کہیں گے ابراہیم علیہ السلام نے تو اپنے باپ کے لیے کیا تھا تو اللہ نے کہا وہ استثناء ہے, وہ تمہارے لیے نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے فلما تبین لہ انہ عدو للہ تبرأ منہ. ابراہیم علیہ السلام کو یوں ہی یہ پتا چلا کہ یہ اللہ کے دشمن ہے تو اللہ رب العزت نے جب ان کو یہ خبر دی تو فوراً رجوع کر لیا اور استغفار کرنا ترک کر دی. ان سے تو ان کا رجوع ثابت ہے, تو جس سے رجوع کر چکے ہیں اس کو دلیل نہیں بنا سکتے آپ, حتیٰ کہ قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو, ماں باپ ہی کیوں نہ ہو, حالت شرک میں مرے ہیں استغفار کرنا بھی جائز نہیں, نماز جنازہ پڑھنا بھی جائز نہیں. ولا تصلی علی احد من, نماز جنازہ بھی نہیں پڑھ سکتے آپ. اسی لیے تو صحابہ کرام جب مسلمان ہوئے تھے اپنے ماں باپ کے لیے بہت فکر مند تھے, بار بار دعائیں کیا کرتے تھے اللہ ان کے ایمان کی دولت سے نواز دے, ورنہ ان کے لیے استغفار بھی ناجائز ہو جائے گا. باقی اللہ تعالیٰ سے مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہے, ربنا علیک توکلنا, اے ہمارے رب تجھ پر ہم توکل کرتے ہیں, و الیک انبنا اور تیری طرف ہم رجوع کرتے ہیں, و الیک المصیر اور تیری طرف ہی لوٹنا. یہ اس کو کہتے ہیں عقیدہ الولا والبرا, الحب للہ والبغض فی اللہ, اللہ ہی کے لیے محبت اور اللہ ہی کے لیے نفرت, ایسی ہونی چاہیے. ہماری محبتوں اور نفرتوں کا جو دار و مدار ہے وہ اپنی ذات کی حد تک ہے, یہ اچھا نہیں ہے تو نفرت, اور یہ اچھا ہے اس لیے کہ اس سے مجھے فوائد ملتے ہیں, تو لہذا آپ سے محبت. دیندار شخص ہے, اللہ اس کے رسول کو ماننے والا, محبت کرنے والا ہے, بہترین دین پر کام کرنے والا ہے, بہترین دین کا عمل کرنے والا ہے, آپ کے خاندان کا نہیں ہے, آپ کے علاقے کا نہیں ہے, لہذا آپ کا نہیں ہے. ربنا, اے ہمارے رب, لا تجعلنا فتنہ, ہمیں نہ بنا آزمائش, فتنہ نہ بنانا, للذین کفروا, ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ہے, فاغفر لنا ربنا, اے ہمارے رب ہمیں معاف کر دے, انک انت العزیز الحکیم, بے شک تو غالب حکمت والا ہے. کیسے؟ اب فتنہ کفار کے لیے ایسے ہوگا کہ کفار کو ہم پر غالب کر کے, ہمیں مغلوب کر کے, ہمیں مشکلات میں ڈال کر, ان کو آسانیوں میں ڈال کر, کہیں ہمارا نظریہ یہ نہ بن جائے یہ حق پر ہے اور ہم غلط ہیں, اس لیے ہم پر آزمائشیں آ رہی ہیں اور یہ خوشحال ہوتے جا رہے ہیں, نتیجہ تن پھر ہم ان سے متاثر ہو جائیں, اور متاثر ہو جانا یہ بہت بڑا فتنہ ہے, بہت بڑا فتنہ ہے. اہل حق کا اہل باطل سے متاثر ہو کر ان کے روپ کو دھار لینا یہ بہت بڑا فتنہ ہے, اے اللہ ہمیں ایسا فتنہ نہ بننے دینا. کسی کی نقالی کرنا یہ فتنہ ہے نا, بڑا فتنہ. لقد کان لکم فیہم اسوہ حسنہ, تحقیق تمہارے لیے ان میں اسوہ ہے, بہترین نمونہ ہے, بہترین کس کے لیے؟ لمن کان یرجو اللہ, جو اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہے, والیوم الآخرہ اور آخرت کے دن پر امید رکھتا ہے, جنہیں اللہ تعالیٰ سے ملنا ہے اور آخرت کے دن میں ملنا ہے, اگر اس ملاقات پر اسے یقین ہے تو اس کے لیے ان لوگوں پر جو ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ایمان لائے تھے, یہ لوگ ان کے لیے بہترین نمونہ ہے. وَمَن يَتَوَلَّ, اور جو شخص رو گردانی کرتا ہے, اعراض کرتا ہے ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کو اپنے لیے آئیڈیل نہیں سمجھتا, فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيد, بے شک اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے اور محمود ہے, محمود ہے, اللہ کی ضرورت نہیں, وہ تو غنی ہے. نہ مانو تم سارے کافر ہو جاؤ, اس کو کیا ضرورت ہے, تم سارے کے سارے کافر بن جاؤ وہ پھر بھی محمود ہے, اور سارے کے سارے مسلمان ہو جائے تو اس کی تعریف میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے, سارے فوائد تمہیں اور سارے نقصان بھی تمہارے لیے. اصلاح قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ, یہ ساکن افعال میں سے کیا کہا جاتا ہے, ساکن افعال میں سے ناقصہ نہیں, ناقصہ نہیں ہے, مفعول بھی نہیں, افعال, کن افعال میں سے, یہ افعال مقاربہ میں سے, کیا افعال مقاربہ میں آتا ہے, عصا, کادا, کاروبا, اوشکا, جعلا, اخذا, تفقا, ان کو افعال مقاربہ کہتے ہیں,
یہ خبر کے زمانے کو فعل کے اسم کے قریب کرنے کے لیے آتے ہیں, کچھ قریب کے لیے, کچھ شروع کے لیے, کچھ امید کے لیے. تو یہ خبر کی امید کے حوالے سے آتا ہے. اسم ان کا مرفوع ہوتا ہے اور خبر ان کی فعل مضارع ہوتی ہے. جی ان کی خبر ہے. اور عصا کی خبر اکثر ان کے ساتھ آتی ہے, اور کادا کی خبر بغیر ان کے آتی ہے. کادو یکونون علیہ لبدا, قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ جالا کہ وہ کر دے بینکم تمہارے درمیان, و بین الذین اور ان لوگوں کے درمیان جو عادیتم تم سے عداوت رکھتے ہیں, تم سے دشمنی رکھتے ہیں. کیا بنا دے اللہ تعالیٰ؟ مودتن, دوستی. امید ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اور تمہارے دشمنوں میں محبت بھی پیدا کر دے. واللہ قدیر, اللہ قادر ہے. واللہ غفور رحیم, اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. اور ایسا ہی ہوا, فتح مکہ سے پہلے جو دشمن تھے فتح مکہ کے بعد دوست بن گئے, اسلام قبول کر لیا انہوں نے. جو ایک دوسرے کے قتل کے درپے تھے وہ ایک دوسرے سے محبت کرنے والے بن گئے, اسلام کی دولت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہمکنار کر دیا. چوک در چوک, لشکر در لشکر لوگ اسلام میں داخل ہو گئے. تو اسلام ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے محبت آتی ہے, نفرت ختم ہوتی ہے. کفر میں نفرت ہی, اسلام میں محبت ہو گئی. لا ينهاكم الله, اللہ تمہیں روکتا نہیں ہے. عن الذين, ان لوگوں سے, لم يقاتلوكم, جو تم سے لڑائی نہیں کرتے. فی الدین, دین کے تعلق سے اللہ تمہیں منع نہیں کرتا ان لوگوں کے بارے میں جو تم سے, جنہوں نے تم سے لڑائی نہیں کی دین کے بارے میں. ولم يخرجوكم, اور انہوں نے تمہیں نہیں نکالا. من دیارکم, تمہارے گھروں سے. ان تبروهم, کہ تم ان سے دوستی کرو, ان کے ساتھ احسان کرو, ان کے ساتھ نیکی کرو. اللہ منع نہیں کرتا. وتقسطوا الیہم, اور تم ان سے انصاف کرو. اللہ منع نہیں کرتا. وجہ کیا؟ اس لیے کہ یہ ایک ایسے کافر ہیں جو کافر بے ضرر ہیں, نقصان ہی نہیں پہنچایا, نہ تمہارے خلاف لڑے ہیں نہ تمہارے خلاف کسی کی مدد کی ہے. یہ تو اپنے علاقوں میں بے ضرر زندگی گزار رہے ہیں. تو تم ان کے ساتھ نیکی کر سکتے ہو, ان کے ساتھ انصاف کرو. ان اللہ یحب المقسطین, اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. ہو سکتا ہے کہ تمہارا یہ طریقہ کار ان کافروں کو اسلام میں لے آئے. اب کچھ شرطیں آ گئیں دوستی کی, تعلق کو قائم کرنے کی. نمبر ایک, تم سے دشمنی نہ رکھتے ہوں. نمبر دو, تمہیں ہجرت پر مجبور نہ کیا ہو. نمبر تین, تمہارے خلاف کسی کی مدد نہ کی ہو. اگر یہ تین شرطیں پائی جا رہی ہیں تو ان کے ساتھ ہمدردی, ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ بنیاد ہے. اور اس کے پیچھے مقصد کیا ہونا چاہیے؟ اس تالیف قلبی کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ اسلام کی محبت ان کے دل میں پیدا کرنا. کتنے لوگ ایسے ہیں جو صرف حسن اخلاق کی وجہ سے دار اسلام میں داخل ہوئے ہیں, کیونکہ یہ بے ضرر ہیں. تو جب آپ ان کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کریں گے, اس کا ان کا اسلام میں داخل ہونا عین ممکن ہے. اسما نے کہا تھا نا اللہ کے رسول سے, اسما بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی والدہ مشرکہ آئی تھی گھر میں, تو انہوں نے بستر سے ہٹا دیا کہ آپ یہاں نہیں بیٹھ سکتی, آپ ہٹیں یہاں سے, سائڈ ہٹیں. پھر اللہ کے رسول سے پوچھا تھا, میں اپنی والدہ کے ساتھ جو مشرکہ ہے ان کے ساتھ اس نے سلوک کر سکتی ہوں؟ آپ نے فرمایا ہاں, اس نے سلوک تو کرنا ہے, والدہ ہے, قول معروف تو ان کے ساتھ کرنا ہے. یہ کہ اطاعت نہیں ہے لیکن حسن سلوک تو ہے. اس میں ایک اہم مسئلہ یہ ہے, انصاف اتنا اعلیٰ ہونا چاہیے کہ وہ کفار کے ساتھ بھی ہو. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا, جن کفار نے مسجد حرام میں جا کر تمہیں نماز پڑھنے سے روکا ہے نا, ان کی دشمنی بھی تمہیں زیادتی پر مجبور نہ کرے. کتنے بڑے دشمن ہوں گے, بیت اللہ میں نہیں جانے دے رہے, اس دشمنی کے باوجود بھی ان کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی آپ نے. انما ينهاكم الله, اللہ تمہیں روکتا ہے, عن الذين, ان لوگوں سے جنہوں نے قاتلوكم, تم سے قتال کیا ہے, فی الدین, دین کے بارے میں, واخرجوكم, اور انہوں نے تم کو نکالا ہے, من دیارکم, تمہارے گھروں سے, وظاہروا, اور انہوں نے مدد کی, علی اخراجکم, تمہارے یہاں سے نکالنے پر, تمہیں یہاں سے نکالنے پر مدد کیا کفار کی. اللہ تمہیں منع کرتا ہے, ان تولوہم, کہ تم ان سے دوستیاں کرو. تم سے لڑائی کی, تمہیں ہجرت پر مجبور کیا, اور تمہارے دشمنوں کی مدد کی ہے انہوں نے. اب ان سے اللہ نے منع کیا دوستیاں کرنے سے. وَمَن يَتَوَلَّهُمْ, اور جو ان سے دوستی کرے گا, فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, یہی لوگ ظالم ہیں. کیا؟ ہاں ہاں,
مشرق, ان سے ملنے کے لیے ان کے گھر پر آئیں. جی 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 بعد میں ہوئی نا مسلمان. نہیں صرف یہ کہ گھر کے اندر تو داخل ہوئی لیکن ان کو بستر نہیں دیا. یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات, اہل ایمان جب تمہارے پاس مومن عورتیں آ جائیں, مہاجرات, ہجرت کرتی ہوئی, اس حال میں کہ وہ ہجرت کر کے آئی ہوں, فامتحنوہن, ان کا امتحان لو, اللہ اعلم بایمانہن, ان کے ایمان کو اللہ زیادہ جانتا ہے, لیکن تم پرکھ لو ان کو, جائزہ لے لو. اصل میں یہ مسئلہ یہ ہے, صلح حدیبیہ میں ایک اصول طے ہوا تھا, اصول یہ تھا کہ مسلمان اگر مکہ سے مدینہ آئے گا واپس بھیج دیا جائے گا, واپس بھیجیں گے, اور یہاں سے اگر کوئی وہاں جاتا ہے تو وہ واپس نہیں بھیجیں گے. ان کے افراد یہاں آ جائیں ہم واپس بھیجیں گے, ہمارے افراد وہاں چلے گئے تو واپس نہیں بھیجیں گے. یہ ایک ایسی شرط تھی جو مسلمانوں کو ہضم نہیں ہو رہی تھی, لیکن نبی الاسلام بڑے دور دیش تھے, آپ نے کہا ٹھیک ہے بھائی صحیح ہے. عمر نے کہا تھا اللہ کے رسول کا یہ شکست نہیں ہماری, آپ نے ٹھیک ہے, اس کا فائدہ ہوا نا, پھر اندر رہ کر اسلام کی تبلیغ کی انہوں نے, اندر رہ کر اسلام کی تبلیغ کی اور وہیں بہت سارے مسلمان ہو گئے. اور ایک صحابی بھی تھے جو وہاں رہتے تھے اور مسلمانوں کو سپلائی کرتے تھے, اٹھا اٹھا کر مدینہ لاتے تھے رات کو, مرصد, مرصد الغنوی, دو دو تین تین اٹھاتے پیڑیوں میں جکڑے ہوئے اور راتوں رات سپلائی کرتے مسلمانوں کی مدینہ میں, فائدہ. اب مسئلہ یہ تھا کہ اگر عورتیں آ جائیں, عورتوں کا ذکر نہیں تھا مطلق تھا, اب کچھ عورتیں ایسی ہیں اس معاہدے کے بعد ہجرت کر کے مدینہ آئی ہیں, اب ان کو واپس بھیجنا ہے یا کیا کرنا ہے, تو ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کا امتحان لے لو, یہ کس لیے آئی ہیں, اگر وہ اسلام میں پختہ ہیں تو پھر واپس نہیں بھیجنا, اور اگر ان کے امتحان لو, اگر آپ کو نظر آتا ہے کہ ہاں یہ تو نقصان پہنچانے کے لیے آئیں تو روانہ کر دو ان کو جاسوسی کے لیے. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ, اگر تم ان کے بارے میں جان لو کہ یہ مومنہ ہیں, فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ, ان کو کفار کی طرف نہیں بھیجنا. کیوں نہیں بھیجنا؟ لَا هُنَّ حِلٌّ لَهُمْ, وہ عورتیں ان کے لیے حلال نہیں ہیں, وَلَا هُمْ, اور نہ وہ لوگ, يَحِلُّونَ لَهُنَّ, ان عورتوں کے لیے حلال ہیں. بھائی کافر اور مسلمان کا آپس میں نکاح ہو سکتا ہے؟ نہیں. اور اگر شوہر مسلمان تھا بیوی کافرہ ہے تو نکاح ختم ہو گیا, الا یہ کہ مسلمان ہو جائے تو اس کو برقرار رکھا جا سکتا ہے. نبی الاسلام کی ایک بیٹی کا نکاح ہوا تھا, ابو العاص کافر تھے لیکن وہ اس سے پہلے تھے, تو جب یہ آیت اتری تو یہ واپس آ گئی تھی مکہ, معاملات الگ ہو گئے. پھر کچھ عرصے کے بعد یہ بھی مسلمان ہو کر آ گئے, نبی الاسلام اسی نکاح پر برقرار رکھا ان کو. وَآتُوهُم مَّا أَنفَقُوا, اور ان کو دے دو جو انہوں نے خرچ کیا ہے. یہ جن کی بیویاں تھیں, جو ان کی بیویاں ہیں, جن کی یہ بیویاں تھیں, انہوں نے تو ظاہر ان پر خرچ کیا حق مہر اور یہ ساری چیزیں, اگر وہ مطالبہ کرتے ہیں, مطالبہ نہ بھی کریں تم ان کو بھجوا دو, یہ تمہارا جو تم نے ان کو دیا اور یہ ہماری, مہر جو تھا ان کو واپس کر دو. ولا جناح علیکم, تم پر گناہ نہیں ہوگا, ان تنکحوہن, کہ تم ان سے نکاح کر لو, اذا آتیتموہن اجورہن, جو تم ان کو حق مہر دے دو. شرائط پوری ہوں گی, استبراء رحم یعنی عدت گزرے گی ان کی پوری, کیونکہ نکاح ختم ہو گیا, وہ کافر ہیں, استبراء رحم کے بعد, صفائی کے بعد, عدت گزرنے کے بعد, گواہی, گواہ اور ولی جو بھی حاکم بن جائے, اور حق مہر کے ساتھ شادی کر لو ان کے ساتھ. ولا تم سکو, اور تم نہ روکو ان کو, ان پر قبضہ نہ کرو, اپنے قبضے میں نہ رکھو ان عورتوں کو, بِعِصَمِ الْقَوَاقِبِ, ولا تم سکو بِعِصَمِ الْقَوَافِرِ, یعنی ان کافروں کی, ان کی ناموس کے لیے, اور ان کافر عورتوں کی ناموس کو اپنے پاس نہ روکے رکھو. اسم ناموس کو کہتے ہیں, ان عورتوں کی ناموس کو اپنے قبضے میں کر کے نہ رکھو. اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ یہ عورتیں اگر ان کی بیویاں تھیں تو ان کو واپس نہیں بھیجنا, اور اگر تمہارے پاس آ گئی تو اسی طرح نہیں رکھنا ان کو, بلکہ ان کا حق مہر بھیج کر استبراء رحم کے بعد پھر اگر کوئی شادی کرنا چاہتا ہے تو ان کی شادی کروا دیں. وَسْأَلُوا مَا أَنفَقْتُمْ, سوال کرو تم جو تم نے خرچ کیا, وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنفَقُوا, اور وہ سوال کر سکتے ہیں جو انہوں نے خرچ کیا. اب دو قسم کی عورتیں اس آیت کے اندر, ایک وہ عورتیں جو وہاں سے یہاں آئی ہیں, اور دوسری عورتیں یہاں سے چلی گئی ہیں وہاں پر. جو وہاں سے آئی ہیں امتحان لینے کے بعد آپ کو پتا چلا یہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں, اب حق مہر جو انہوں نے دیا تھا ان کے حوالے کر دو, بھجوا دو ان کو, اور تم حق مہر دے کے استبراء رحم کے بعد گواہوں کی موجودگی میں شادی کر لو. اگر تمہاری بیویاں بھاگ گئی ہیں وہاں پر,
ये जो नामूस है निकाह की तुम्हारे कब्जे में, अब इसको रोके रखने की जरूरत नहीं है, छोड़ दो, खत्म, निकाह खत्म कर दो अपना उनके साथ। वजह क्या है? अगर वो तुम्हारे साथ मुखलिस होती है तो तुम्हारे साथ रहती, भाग गई है तो इसका माना है कि वो ईमान में खोखली थी, छोड़ दो अब उसको, अपने बीवी ना समझो कि वो तुम्हारी बीवी है, रह काफिर के पास जाकर रही है और तुम अपनी बीवी समझ रहे हो उसको, कतन नहीं। अब इस निकाह के, इन काफिरा औरतों के नामूस को अपने कब्जे में ना रखो, यानी अक्द निकाह को कायम ना रखो, अब खत्म कर दो, अब तुम्हारी बीवियां नहीं। अब जिनके पास वो गई हैं उनसे सवाल करो तुम, हमारा जो हमने खर्च किया इन पर, हक मेहर दिया वो दो। जिस तरह वो काफिर सवाल कर सकते हैं अपनी औरतों के बारे में जो तुम्हारे पास आ गई हैं, उनकी औरतें भी तुम्हारे पास आई है ना, वो सवाल कर सकते हैं जो हमने खर्च किया दो, तो तुम भी सवाल कर सकते हो जो तुम्हारी बीवियां वहां गई हैं कि तुम दो। ज़ालिकुम हुक्मुल्लाह, अल्लाह का फैसला है, यहकुमु बैनकुम, जो तुम्हारे बात तुम्हारे दरमियान फैसला करता है, वल्लाहु अलीमुन हकीम, अल्लाह खूब इल्म वाला हिकमत वाला है। वइन फातकुम शैउम मिन अज़वाजिकुम, अगर निकल जाए कोई चीज, अगर फातकुम तुम्हारे हाथ से निकल जाए कोई चीज, मिन अज़वाजिकुम तुम्हारी बीवियों से, तुम्हारी बीवी में से कोई निकल गई कुफार, इलल कुफार, कुफार की तरफ भाग गई, फआकबतुम तो तुम उन कुफार को सजा दो जिनके पास ये गई है ना, उनसे लड़ाई करो। एक माना ये है कि तुम उनसे ऐलान जंग कर दो, जिनकी हो सकता है पीछे कोई साजिश हो जिसकी वजह से इन औरतों पर कब्जा कर लिया, उनको गर्विदा बना लिया उन्होंने और बहका दिया और ये औरतें चली गई, लड़ाई करो। दूसरा, सजा देने का मतलब यह है कि जिस तरह ये औरतें चली गई है ना तुम्हारी, अब तुम भी उनकी औरतों को ना जाने देना और हक महर भी ना देना उनको। आतू बस तुम दो, अल्लादीना ज़हबत अज़वाजुहुम, ये मुसलमानों से कहा जा रहा है, तुम दो उन औरतों को, ज़हबत अज़वाजुहुम उन मर्दों को जिनके जिनकी बीवियां चली गई हैं, मिसलमान फकू जिन्होंने खर्च किया है। ये कहा जा रहा है मुसलमानों को कि जिनकी औरतें भाग गई हैं और इन्हें खर्च किया था, हक मेहर दिया था, अब बैतुल माल में से इनको उतना दे दो जितना ये खर्च कर चुके थे उन औरतों पर जो भाग गई हैं कुफार की तरफ। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर जाओ, अल्लादी अंतुम बिही मोमिनून, जिस पर तुम ईमान लाने वाले हो। या युहन नबी, ए नबी, इदा जाकल मुमिनात, जब मुमिनात आपके पास आ जाएं, युबा ये ना का, और वो आपसे बैत करें, तो आपने बैत करनी है किस बात पर? अल्लाह युशरिकना बिल्लाहि शैया, तो अल्लाह के साथ शिरक नहीं करेंगी, वला यसरिकना चोरी भी नहीं करेंगी, वला यजनीना बदकारी भी नहीं करेंगी, वला यक्तुलना औलादहुन्ना औलाद को कत्ल नहीं करेंगी, वला यातीना बिबुहतान किसी बुहतान को भी नहीं आएंगी, यफ्तरीना हो जिसको वो घड़ती हो, बैना एदीहिन्ना व अर्जुलिहिन्ना अपनी तरफ से, दोनों का माना अपनी तरफ से, वरना अपने हाथों और अपने पांव से मुराद, तो यहां मुराद ये है कि बदकारी का इल्जाम भी किसी पर ना लगाती हूं, वला यासी ना काफी मारूफ, और मारूफ कामों में आपकी नाफरमानी भी ना करती हूं, फबा ये हुन्ना तो आप उनसे बैत कर लीजिए अगर इस शर्त पर बैत करती हैं, वस्तगफिर लहुन्नल्लाह, अल्लाह ताला से उनके हक में इस्तिगफार कीजिए, इन्नल्लाह गफूर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला रहम करने वाला। तो हिजरत करके जो भी औरतें आती थी रसूल अल्लाह बैत लेते थे, और बैत हाथ में हाथ लेकर नहीं, हाथ में हाथ लेकर नहीं, अल्लाह के रसूल ने किसी भी औरत के हाथ को नहीं पकड़ा, सिर्फ जबानी कलामी होता था। और हमारे यहाँ ये जो फजाइले अमाल है तबलीगों के निसाब, उसके अंदर ये लिखा हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक कसरत से एक औरत दुरूद पढ़ती थी, कसरत के साथ दुरूद पढ़ती थी और सदकात और खैरात करती थी, और जब वो फौत हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसका पेट फूल गया, पेट फूल गया, तो उनको नबी सल्लम के रोजे पर लाया गया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हाथ है रोजे से बाहर निकला, उस औरत के पेट पर आपने घुमाया तो उसका पेट बिल्कुल सही हो गया और उसको तदफीन के लिए ले गए। सुभान अल्लाह, बैत इतना अजीम मसला है, उस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी औरत के हाथ को अपने हाथ में नहीं लिया, और यहां आप हाथ फिरवा रहे हैं। आखिरी आयत, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अहले ईमान ला ततवल्लौ कौमन, दोस्ती ना करो ऐसी कौम से, ग़ज़िब अल्लाहु अलैहिम जिन पर अल्लाह का गजब हुआ, कद यईसू मिनल आखिरा, ये लोग ना उम्मीद हो चुके हैं आखिरत से, कमा यईसल कुफार जिस तरह कुफार मायूस हो चुके हैं, मिन असहाबिल कुबूर कब्र वालों से, कब्र वालों से मायूसी क्या, जो मर गए उनके बारे में मायूस हो गए, अब ये हमें खैर नहीं दे सकता ना इनको खैर पहुंच सकती है, और कब्र वाले खुद भी मायूस हैं, जो दुनिया में खैर है अब उनको खैर हासिल नहीं हो सकती, शर ही शर है उनके लिए। तो कुफार के साथ दोस्तियां नुकसानदेह, कोई फायदा नहीं है, उसी का दिक्कत है। सुभानक अल्लाहुम्मा वबिहमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक।